It's brought to you by allaboutmkim.org, the MKIM's knowledge base. के बारे में सोच भी सकता है। जनाब डिप्टी स्पीकर, जब वो डायरेक्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट कराची जैसे शहर में, जो दुनिया का आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा शहर, आलम इस्लाम का सबसे बड़ा शहर, दुनिया के 90 मुमालिक से ज्यादा आबादी का सबसे बड़ा शहर, जब वहां पर डायरेक्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट नहीं आएगा तो वहां पर इंडस्ट्री कैसे बढ़ेगी? मेरे शहर की आबादी तो मुसलसल बढ़ती चली जा रही है। 10 लाख नफूस हर साल उस शहर में बढ़ रहे हैं, मगर वहां पर वसाइल नहीं बढ़ रहे। और जब वसाइल नहीं बढ़ते तो वो नौजवान जो कि पूरे कराची से आ रहे हैं, जो कि नौकरी ढूंढने आ रहे हैं, जो एक छोटे से रोजगार ढूंढने आ रहे हैं, कोई अपना घर खुशी से नहीं छोड़ता। जनाब डिप्टी स्पीकर, किसी को अपनी मां का इलाज कराना है, किसी को अपनी बहन की शादी करनी है, किसी को बूढ़े बाप का सहारा बनना है, कोई अपने इलाके से दहशतगर्दी के खौफ से निकल कर आ रहा है। एक ऐसी सूरत हाल में लाजिम तो यह था कि अगर पूरे मुल्क में उनके लिए रोजगार फराहम नहीं किया जा सकता, अगर पूरे मुल्क में उनकी हिफाजत की जिम्मेदारी नहीं ली जा सकती, तो कम से कम कराची को फोकस करके यह कोशिश की जाती कि वो तमाम नौजवान जो अपनी मां के इलाज का ख्वाब आंखों में बचाए, जो बहन की शादी का ख्वाब आंखों में बचाए, जो बाप का सहारा बनने का ख्वाब आंखों में सजाए कराची की तरफ आ रहा है, उसको वसाइल इतने मुहैया किए जाते कि उसको रोजगार फराहम किया जा सकता। मगर बदकिस्मती से ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा। जनाब डिप्टी स्पीकर, देयर इज नथिंग लाइक दिस ऑन द कार्ड्स। किसी ने नहीं सोचा। कराची अकेला पाकिस्तान का 67% रेवेन्यू देता है। कराची एक ऐसी गाय है कि जिससे दूध तो सब दोते हैं, मगर चारा डालने को कोई तैयार नहीं है। एक ऐसी सूरत हाल में जब यह आबादी का बढ़ता हुआ इफरीत मेरे शहर को निगलता चला जा रहा है, वहां पर उन नौजवानों को जो पूरे पाकिस्तान से आ रहे हैं, देने के लिए रोजगार नहीं है। और वो रोटी कराची का एक आदमी, चाहे वो किसी कौमियत से ताल्लुक रखता हो, किसी मसलक से ताल्लुक रखता हो, किसी मजहब से ताल्लुक रखता हो, एक रोटी एक आदमी का तनासुब था। फिर वो तनासुब बढ़ा और एक रोटी 2 आदमी खाने लगे। आज सूरत हाल ये है कि एक रोटी है और 20 खाने वाले हैं। ये सूरत हाल है कराची के वसाइल की और कराची के मसाइल की। जनाब डिप्टी स्पीकर, वो आबादी, कभी कोई सोचे तो सही कि वो आबादी जो 10 लाख की आबादी हर साल कराची में बढ़ रही है, उनको रहने को घर भी चाहिए, उनको बिजली भी चाहिए कम से कम रिहाइश के लिए, उनको चूल्हा जलाने के लिए गैस भी चाहिए, उनको इस्तेमाल के लिए पानी भी चाहिए। और हमारी यकीनन यह जिम्मेदारी बनती है कि जो कराची आ गया उसको पानी भी मिले, उसको गैस भी मिले, उसको बिजली भी मिले, सर छुपाने का ठिकाना भी मिले। मगर जनाब डिप्टी स्पीकर, कराची तो रिहाइश के हवाले से पाकिस्तान का सबसे महंगा शहर है। कराची की जमीन सबसे महंगी है, कराची की बिजली सबसे महंगी है, कराची में दीगर वसाइल सबसे महंगे हैं, तो आखिर फिर उनको वसाइल कहां से मुहैया हो? और जब एक ऐसी सूरत हाल में कि जब आने वाले के पास रोजगार भी ना हो, रोजगार भी ना हो, तो कहां से वो मकान बनाएगा या किराए के ही मकान में रहेगा? कहां से वो बिजली का बिल पे करेगा या बिजली चोरी करेगा? कहां से वो गैस का बिल पे करेगा या गैस को चोरी करेगा? कहां से वो अपने लिए, अपनी रोजमर्रा जिंदगी की जरूरत के लिए पानी हासिल करेगा या वो चोरी करेगा? एक ऐसी सूरत हाल में कि जब बढ़ती हुई आबादी के मुसलसल दबाव में कराची का बसने वाला हर आदमी आ रहा है, तो कराची वालों पर यह दबाव बढ़ता चला जा रहा है और वसाइल मुहैया नहीं है, रोजगार मुहैया नहीं है, इंडस्ट्री मुहैया नहीं है, बिजली मुहैया नहीं है, पानी मयसर नहीं है। ऐसी सूरत हाल में
معاشرہ کینابولزم کی طرف جاتا ہے جناب ڈپٹی اسپیکر، کینابولزم کی طرف جاتا ہے، انسان انسان کو کھانے لگتا ہے۔ آج کراچی سمیت پاکستان کے ہر بڑے شہر میں یہ واردات عام ہے کہ جناب موبائل فون چھین لو۔ جناب ڈپٹی اسپیکر، اس میرے موبائل فون کی قیمت جب خریدا گیا تھا نیا تو 14,000 روپے تھی۔ اب جبکہ میں اس کو 1 برس استعمال کر چکا تو اس کی بازار میں قیمت 7 سے 8,000 روپے رہ جاتی ہے، اور اگر کوئی مجھ سے یہ موبائل فون چھین کر لے جائے تو پھر اس کی قیمت اس چور بازار میں 4 یا 3,000 روپے سے زیادہ نہیں ہے۔ ذرا سوچئے تو صحیح کہ کوئی نوجوان اس موبائل فون کو چھیننے کے لیے جس کی بازار میں قیمت 3,000 روپے ہے، اگر مجھے گولی مار دینے کو تیار ہے، کسی کو بھی گولی مار دینے کو تیار ہے، تو پھر وہ کس ذہنی صورتحال کا شکار ہوگا جناب ڈپٹی اسپیکر؟ ایک آدمی کراچی سمیت پاکستان کے ہر بڑے شہر میں 3,000 روپے کے پیچھے قتل کرنے کو تیار ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ اس کی قومیت کیا ہے، اس کی مسلک کیا ہے، اس کا مذہب کیا ہے، میں صرف یہ پوچھتا ہوں کہ اس کی ضرورت کیا ہے۔ جناب ڈپٹی اسپیکر، خاص طور پر کراچی میں وسائل اور مسائل کے درمیان توازن اور عدم غیر متوازن ہونا اور استحکام کا نہ ہونا آج ہمارے معاشرے کو ایسی حالت تک لے آیا ہے کہ جہاں پر ہم ایک دوسرے کو کھانے کے لیے تیار ہیں۔ مجھے اندازہ ہے کہ شاید میری یہ تلخ نوائی کچھ کانوں پر گرا گزر رہی ہوگی، مگر اب جب سچائی کی بات آئی ہے اور بات کا ہیتا اتنا بڑھا لیا گیا ہے تو میں مجبور ہوں۔ جناب ڈپٹی اسپیکر، میں ایک ایسے شہر کا باسی ہوں جس کی آبادی 2 کروڑ سے بڑھ چکی ہے، مگر وہاں پر پولیس کو وسائل نہیں مہیا کیے جا رہے، پولیس کی تعداد نہیں بڑھ رہی، سیکیورٹی کراچی کی کسی طریقے سے انشور نہیں ہو رہی۔ ایک زمانے میں وہ میرے تمام دوست، خاص طور پر پرویز خان صاحب، جو کہ انہوں نے 25 سال 26 سال کراچی میں گزارے ہیں، ایک وقت تھا کراچی کا کہ جب میرے بچپن میں کراچی میں کوئی جرم کرتا تھا تو بھاگ کر آزاد علاقوں میں پناہ لیتا تھا، اور اس کے بارے میں یہ سوچا جاتا تھا کہ وہ شخص جو کراچی سے جرم کر کر بھاگ گیا اور اب آزاد علاقے میں اس نے پناہ لے لی تو اب وہ انٹچبل ہو گیا ہے، اب اس کو کوئی گرفت میں نہیں کر سکتا۔ مگر یہاں پر اب یہ گنگا الٹی بہنے لگی ہے جناب ڈپٹی اسپیکر۔ اب آزاد علاقوں میں اگر کوئی قتل کرتا ہے تو آ کر وہ کراچی میں پناہ لیتا ہے۔ پورے پاکستان میں جو جہاں جہاں جرم کرتا ہے وہ وہاں سے بھاگ کر کراچی میں آ کے چھپتا ہے، اور کراچی میں اس کو ڈھونڈنا ناممکن ہوتا ہے، کیونکہ میرے شہر کا تو ہر چھٹا شہری انٹریسبل ہے، اس کی کوئی آئیڈینٹی نہیں ہے، کیونکہ وہ پاکستانی ہی نہیں ہے۔ ایک ایسی صورتحال میں جرائم پیشہ عناصر جب کراچی پہنچتے ہیں تو افسوسناک بات یہ ہے کہ وہ گینگ اپ ہوتے ہیں، گینگز بنتے ہیں ان کے، اور وہ گینگ اپ ہو کر کراچی میں، کیونکہ ان کی کوئی آئیڈینٹی نہیں ہے اور جرم کر کے پہلے سے وہاں سے نکلے ہیں، وہ جرائم کرتے ہیں، اور اس جرائم کی دنیا سے ان سنگل انڈیویجول سے گینگ اور گینگ سے مافیاز بنتی ہیں جناب ڈپٹی اسپیکر۔ کراچی کی مافیا سے کون واقف نہیں ہے؟ لینڈ مافیا ایک بہت بڑی مافیا ہے ہماری۔ مجھے کہنے دیجئے جناب ڈپٹی اسپیکر، کراچی پاکستان کا وہ مظلوم ترین شہر ہے کہ جس کا کوئی لینڈ ریکارڈ ہی نہیں ہے۔ کراچی آبادی کے لحاظ سے دنیا کا سب سے بڑا شہر ہونے کے باوجود، مسلم دنیا کا سب سے بڑا شہر ہونے کے باوجود،
دنیا کے 90 ممالک سے زیادہ بڑا آبادی کے لحاظ سے شہر ہونے کے باوجود 2 سال پہلے کراچی کو ماسٹر پلان ملا ہے جناب ڈپٹی اسپیکر۔ کراچی ایک خضرا پودے کی طرح، ایک خضرا جھاڑیوں کی طرح بڑھتا شہر ہے، ایک آکاش بیل اور امر بیل کی طرح کا شہر ہے کہ جو ہوا میں معلق ہے۔ اس شہر کا کوئی لینڈ ریکارڈ ہی نہیں ہے۔ اور پھر آپ کو جان کر حیرت ہوگی جناب ڈپٹی اسپیکر کہ کراچی کی بلدیہ کے تحت کراچی صرف 33% آتا ہے۔ کراچی پر بیک وقت 13 میئرز حکمران ہیں، جس میں سے صرف 1 منتخب ہے، باقی ریلویز